کی ایسی کیفیت ہو جائے ہم بھی کہہ سکے اب تو بس تیری دھن ہے، اب تو بس تیری دھن ہے کہ مدینہ دیکھو، اب تو بس تیری دھن ہے، اب تو بس تیری دھن ہے ملتا ہے جب سامنے ایسے لوگ بیٹھے ہوں اور عمر ایک عمر گزار گئے، ان کی ترجمانی کرتا ہوا شعر، یہ آخری عمر سامنے سے جو ہٹنے لگے، جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے اور آنسوؤں کی زباں ہو میری طرف، دل سے نکلے صدا من کو جا، جانے والے جاتے ہیں تو ان کو پتا ہوتا ہے کہ کہاں گئے ہیں، وہ کہتے ہیں معراج کا سماں ہے کہاں پہنچے زائرو، وہ جانتے ہیں مدینہ کیا ہے، ماہو کا روزہ کیا ہے، وہ جانتے ہیں، وہ کہتے ہیں معراج کا سما ہے کہاں پہنچے زائرو، تیری معراج تو جانے کہاں تک پہنچا، میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا، معراج کا سما ہے کہاں پہنچے زائرو، وہ کرسی سے اونچی کرسی اسی پاک در کی ہے، تو جو سمجھنے والے ہوتے ہیں وہ سمجھتے بھی ہیں اور کہہ بھی جاتے ہیں کہ میں کہاں ہوں یہ سمجھ لوں، سمجھ کو اٹھاؤں نظریں، میں کہاں ہوں یہ سمجھ لوں خزرا، اب تو
منٹ زیادہ پڑ گیا الحمدللہ، میرا پڑھنا قبول ہو اور میرے اور آپ کے لیے نجات کا باعث بنے، حضور کے عشق میں ترقی کا باعث بنے اور مدینہ شریف کی حاضری کا بہانہ بنے۔ تو اب جو اور نعت خواں آئے ہوئے ہیں ان کو مدعو کیا جائے تاکہ وہ بھی آئیں اپنی بھی باری پیش کریں اور پھر جو ہے وہ محفل جو ہے اپنے اختتام کو پہنچے۔